अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली। सो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ताकि आपको इस तरह की कहानियाँ मिलती रहें। तुमने शादी से इनकार कर दिया। महरोज़ बख्त दरवाज़ा धकेल कर अंदर दाखिल हुआ। अंदर बैठी हानिया के चेहरे का रंग एकदम जर्द पड़ गया। वो चौंक कर खड़ी हुई और दीवार से जा लगी, जैसे ज़मीन खिसक गई हो। महरोज़ के चेहरे पर गुस्से की एक लहर साफ दिखाई दे रही थी। इसकी आंखों में आग थी और आवाज़ में तूफान। तुमने शादी से इनकार कर दिया, ऐसे यूं खामोशी से बड़ों को बोल कर खुद को अलग कर लिया। हानिया की जुबान पर जैसे ताले लग गए थे। वो कुछ बोली नहीं, सिर्फ नजरें झुकी हुई थी और सांसें बेतरतीब। बोलो, महरोज चिल्लाया। क्या सब कुछ झूठ था? वो मंगनी, वो वादे, वो रिश्ता? क्या इतनी बेहिसी से सब खत्म कर देना आसान था तुम्हारे लिए? हानिया की खामोशी गहरी होती गई। ना बल्कि उठी, ना होठ हिले। महरोज ने दांत पीसते हुए एक कदम आगे बढ़ाया। अब वो इसके बिल्कुल सामने खड़ा था, इतना करीब कि वह इसकी सांसें हानिया के चेहरे से टकरा रही थी। ठीक है, अगर तुम्हें शादी नहीं करनी तो मुझे भी अब शादी की ज़रूरत नहीं। वो हानिया के इतना करीब आ चुका था कि इसके वजूद का बोझ हानि के असाब पर लरजने लगा। इसने सर्द लहजे में कहा, फिर मैं वही करूँगा जिसका मुझे हक है, जिसे मैं जब चाहूँ जैसे चाहूँ ले सकता हूँ। तुम्हें अंदाज़ा नहीं कि तुम्हारी ये खामोशी मेरे अंदर क्या भड़का रही है। हानिया की सांस रुकने लगी। वो दिल की धड़कन तेज़ हो चुकी थी। इसकी आंखों में खौफ उतर आया, लेकिन होंठ बदस्तूर बंद रहे। महरोज ने इसकी बिल्कुल करीब झुककर सरगोशी में कहा, अब तुम्हें पता चलेगा कि खामोशी कभी जुर्म बन जाती है। वो कहकर चंदम ही से घूरता रहा, फिर अचानक रुख मोड़कर दरवाजे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा जोर से बंद हुआ। थानिया ने चौंक कर नज़र उठाई तो खौफ से इसकी सांसें रुक गई। महरोज दोबारा इसके करीब आ चुका था। इसके चेहरे पर एक अजीब सी मुस्कुराहट और आंखों में बेरहम चमक थी। वो घबरा कर पीछे हुई। ये क्या बदतमीजी है महरोज? दरवाज़ा क्यों लॉक किया है? महरोज आहिस्ता से आगे बढ़ा। इसकी आंखों में गुस्से के साथ एक फैसला चमक रहा था। अपना हक लेने के लिए, वो हक जो निकाह के बाद मोहब्बत से हासिल करना चाहता था, मगर अब तुमने मजबूर किया है। हानिया पीछे हटना चाहा, मगर दीवार आ गई। वो साकत होकर रह गई। महरोज का लहजा अब झुलसता हुआ था। तुमने इनकार करके सब बदल दिया हानिया, अब मैं भी बदल चुका हूँ। पिक झटके से आगे बढ़ा और हानिया को बाजुओं में जकड़ लिया। वो एक कदम और आगे बढ़ा, इसके चेहरे के करीब होकर अपनी सांसें इसकी जल्द पर छोड़ते हुए बोला, अब निकाह की ज़रूरत नहीं रही, तुम्हें यूं ही अपनी दस्तरस में ले लूँगा। हानिया, तुमने खुद को मेरी नफरत के हवाले कर दिया है। हानिया का खून खौल उठा। आंखों में खौफ की जगह गुस्सा आ गया। एक लम्हे में इसने अपना हाथ उठाया और महरूज के चेहरे पर जोरदार तमाचा मारा। चटाख, थप्पड़ की गूंज कमरे की दीवारों से टकरा गई। महरोज का गाल सुर्ख हो गया। वो चौंका और एक कदम पीछे हट गया। इसकी आंखों में अब तूफान उतर चुका था। इसने दांत पीसते हुए कहा, अब तुम्हें ना सिर्फ मेरे साथ रहना है बल्कि हर रात मेरी नफरत को अजियत की सूरत में सहना है। एक तेज कहर बरसाती नज़र हानिया पे डालकर दरवाज़ा खोलकर बाहर निकल गया। दरवाज़ा बंद हुआ। हानिया के जब्त का बंधन टूटा। वो दीवार से टेक लगाकर धीरे से फर्श पर बैठी। इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। लबों से बेआवाज़ रोने की सिसकियाँ निकलने लगी। इसने तो कभी ख्वाब में भी नहीं सोचा था ज़िंदगी इस तरह बदलेगी। जिस महरोज़ वक्त से इसने बेइंतहा मोहब्बत की, जिससे अपनी मर्ज़ी से मंगनी की, जिसके साथ ज़िंदगी गुजारने के ख्वाब देखे, वही आज इसे अपनी ज़िंदगी से निकाल देने की बात कर रहा था। ये सच था कि हानिया ने खुद ख़ानदान के बड़ों के सामने कह दिया था कि वो महरोज़ वक्त से शादी नहीं करना चाहती, और ये बात इसने महरोज़ को भी नहीं बताई थी। लेकिन इस फैसले के पीछे जो तूफान था, जो जख्म दिल पर लगे थे, वो सिर्फ आनिया जानती थी। ये फैसला इसने किसी खुशी या अना में नहीं बल्कि एक करबनाक मजबूरी में लिया था। ऐसी मजबूरी जिसने इसके दिल को चीर कर रख दिया था। आज महरोज वक्त का अंदाज, इसकी आंखों की तपिश और लहजे की सर्द मेहरी, सब कुछ बहुत मुख्तलिफ था। वो सारी रात वहीं दीवार से टेक लगा कर रोती रही थी। आंखों से नींद तो कब की रुखसत हो चुकी थी और दिल जैसे सदमे की गिरफ्त में था। इसे लगा कि महरोज वक्त का उसका वक्त ही है।
صبح تک وہ سنبھل جائے گا اور اس کے فیصلے کو قبول کر لے گا۔ لیکن جب اگلی صبح وہ خود کو سنبھال کر کمرے سے نکلی اور ڈائننگ روم میں پہنچی تو گھر کے بڑوں کے چہرے کے بدلے رنگ دیکھ کر وہ ٹھٹک گئی۔ سب کے چہرے پر شدید پریشانی، تفکر کی گہری پرچھائیاں تھیں۔ بابا جان، سب ٹھیک تو ہے نا؟ ہانیہ نے درکتے دل کے ساتھ پوچھا۔ اس کے والد شہاب الدین صاحب نے ایک نظر ہانیہ پر ڈالی اور پھر گہری سانس لے کر بڑے بھائی یعنی ہانیہ کے بڑے بابا جان کی طرف دیکھا۔ کیا ٹھیک ہو سکتا ہے؟ جب گھر کے بچے ہی بڑوں کا فیصلہ لینے لگے تو کیا ٹھیک ہوگا؟ ہانیہ ساکت رہ گئی، فوراً ان کے قریب آ کر بیٹھ گئی۔ بابا، بات کیا ہے؟ صاف بتائیں۔ شہاب الدین نے تھوڑی دیر خاموشی کے بعد بم گرا ہی دیا۔ مہروز بفت نے اعلان کیا ہے اگر تم دونوں کی شادی نہیں ہوئی تو وہ اپنی جان دے دے گا۔ یہ سن کر ہانیہ کے جسم سے جیسے جان نکلی تھی۔ اب بتاؤ ایسے وقت پر ہم کیا کریں؟ ایک طرف تم ہو جو مہروز سے شادی نہیں کرنا چاہتی اور وجہ بھی نہیں بتا رہی، دوسری طرف مہروز ہے جو شادی کے لیے پاگل ہو رہا ہے اور جان دینے کی دھمکیاں دے رہا ہے۔ شہاب الدین صاحب نے دکھ بھرے لہجے میں کہا، تم بچوں نے ہمارے رشتے، ہمارے خاندان کے سکون کو ہی داؤ پر لگا دیا ہے۔ ہانیہ نے آنکھوں میں چھپے آنسو روکے اور نظریں اٹھا کر بڑے بابا کو دیکھا، لیکن وہ نظریں چرا گئے جیسے ان کے پاس اب کہنے کو کچھ نہیں تھا، یا جیسے وہ بھی اس معاملے میں بے بس ہو چکے تھے۔ ہانیہ کا دل اندر ہی اندر ڈوبنے لگا، ایک طرف اس کا فیصلہ، دوسری طرف مہروز کی ضد اور درمیان میں خاندان کی عزت، رشتوں کی زنجیریں، مہروز بخت کا جنون، اس کی طرف سب سمجھ آتی ہے مجھے ہانیہ۔ شہاب الدین صاحب کا نرم لہجہ پڑ چکا تھا، لیکن تمہارے انکار کی وجہ سمجھ نہیں آ رہی۔ انہوں نے بیٹی کا ہاتھ تھاما اور محبت سے اس کی آنکھوں میں جھانکتے ہوئے پوچھا، کم از کم تم ہی بتا دو نا بیٹا، تم نے ایسا فیصلہ کیوں لیا؟ کیا ایسا کیا ہو گیا تھا جو تم نے اچانک منگنی توڑنے کی بات کر دی، وہ بھی اس وقت جب شادی کے دن قریب آ رہے تھے؟ کیا تم دونوں کی کوئی لڑائی ہوئی ہے یا کوئی اور بات ہے؟ ہانیہ نظریں چرا گئی، اس کے ہونٹوں پر خاموشی کی مہر لگی ہوئی تھی۔ وہ کچھ بھی نہ بولی۔ اتنے میں سلطانہ بیگم یعنی تائی اماں چائے کی ٹرے لیے لاؤنج میں داخل ہوئی اور کپ ترتیب سے ٹیبل پر رکھتے ہوئے سب کی باتیں سن چکی تھی۔ کیوں پریشان کر رہے ہیں بچے کو؟ انہوں نے ندوی سے کہا۔ ایک طرف مہروز ہے جسے بات سمجھ نہیں آتی اور دوسری طرف آپ لوگ ہیں جو زبردستی ایک لڑکی پر دباؤ ڈال کر اس کی شادی کروانا چاہتے ہیں۔ وہ ہانیہ کے پاس آئی، اس کے سر پر محبت سے ہاتھ پھیرا۔ اگر ہانیہ کسی وجہ سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو مسئلہ کیا ہے؟ میں سب کو خود سمجھاؤں گی، بیٹا ہے میرا، لیکن اس کی وجہ سے میں تمہارے ساتھ کوئی زیادتی نہیں ہونے دوں گی۔ جو تم چاہتی ہو وہی ہوگا۔ سلطانہ بیگم نے ایک نظر اپنے شوہر اور پھر اپنے دیور شہاب الدین صاحب پر ڈالی، پھر آہستہ سے بولی، ہانیہ بیٹا تم کمرے میں جا کر تھوڑا آرام کر لو۔ ہانیہ کچھ کہے بغیر اٹھ کر خاموشی سے اپنے کمرے میں چلی گئی، مگر اس کے دل کا بوجھ پہلے سے کہیں زیادہ بڑھ چکا تھا۔ اب مہروز اس سے اپنانے کے لیے محبت نہیں نفرت کا سہارا لے رہا تھا، اپنے ہی بڑوں کو جان دینے کی دھمکی دے کر مجبور کر رہا تھا۔ ہانیہ نے دل میں فیصلہ کیا وہ خود مہروز سے بات کرے گی۔ بے بسی کے عالم میں اپنے لب کاٹتے ہانیہ نے فون اٹھایا۔ دل دھڑک رہا تھا، سانسیں بے ترتیب تھی، مگر اس نے خود کو سنبھالا۔ مہروز کا نمبر ملایا، کچھ ہی دیر بعد دوسری طرف سے فون اٹھایا۔ بولو کیوں فون کیا ہے؟ مہروز کی آواز کٹھور تھی، اس کا لہجہ سخت تھا کہ ہانیہ ایک لمحے کو ساکت ہو گئی۔ وہ مہروز جو کبھی اس کے لہجے کی لرزش سے پریشان ہو جاتا تھا آج سرد مہری کی حد پار کر چکا تھا۔ ہانیہ خاموش رہی، لب ہلے مگر لفظ نہ نکلے۔ بولو کیا مسئلہ ہے؟ فون تم نے کیا ہے؟ مہروز ایک بار پھر اسی سختی سے بولا۔ ہانیہ نے ہمت مجتمع کی سانسیں اندر کھینچا اور بمشکل پوچھا، تم نے گھر والوں کو کیا دھمکی دی ہے؟ پھر اس کا لہجہ بھی تلخی سے بھر گیا۔ کیوں مہروز، تم تو بڑے محبت کے دعوے دار بنے پھرتے تھے نا، مگر میری صرف ایک خواہش پوری نہیں کر سکتے؟ اگر میں تم سے شادی نہیں کرنا چاہتی تو کیا تم مجھ سے اتنا حق بھی نہیں دے سکتے؟ میری زندگی میں تمہاری کوئی جگہ نہیں اور تم سے محبت میری سب سے بڑی غلطی تھی۔ یہ جملہ کہتے ہوئے جیسے اس نے خود پر تیز دھار خنجر چلایا تھا، الفاظ اس کے حلق سے کانٹوں کی طرح گزرے مگر وہ کہہ گئی۔ دوسری طرف لمحہ بھر خاموشی رہی، پھر مہروز کی آواز اب اور زیادہ زہر آلود ہو گئی۔ یہ بات تم مجھے کل رات بھی بتا چکی ہو اور میں سمجھ چکا ہوں۔ تمہیں مجھ سے محبت نہیں رہی، شاید کسی اور نے جگہ لے لی ہے میری۔ پھر وہ زہر کی گھونٹ کے ساتھ بولا، لیکن سن لو ہانیہ، میں اپنی جھوٹی چیز کسی اور کو نہیں دیتا اور تم میری جھوٹی محبت ہو چکی ہو، اسی لیے قاضی صاحب کو لے کر کچھ ہی دیر میں تمہارے گھر پہنچ رہا ہوں۔
اگر دلہن بن کر تیار رہوگی تو تمہارے حق میں بہتر ہوگا، ورنہ جس لباس میں ہوگی اسی میں تمہیں رخصت کروا دوں گا۔ اور فون بند کر دیا گیا۔ ہانیہ ستیہ میں آگئی۔ قاضی شادی، یہ الفاظ اس کے ذہن میں گونجتے چلے گئے۔ وہ خود سے سوال کرتی رہی، یہ سب کیسے ممکن ہے؟ کیا مہروز بخت پاگل ہو چکا ہے کہ وہ واقعی ایسا کر سکتا ہے؟ اس کا جسم کپ کپانے لگا، آنکھوں کے سامنے دھند سی چھا گئی تھی۔ ہانیہ کو پورا یقین تھا کہ مہروز بخت نے یہ سب صرف اسے ڈرانے کے لیے بولا ہے۔ وہ جانتی تھی وہ کبھی اتنی جلدی قاضی کو نہیں لا سکتا، خاص کر اس وقت جب اس نے خاندان کے بڑوں کے سامنے کھڑے ہو کر خود اس شادی سے انکار کیا تھا۔ تو پھر وہ بھلا قاضی لے کر یوں اچانک کیسے آ سکتا ہے؟ مگر یقین تب لرز اٹھا جب چند لمحے بعد کمرے کا دروازہ زور سے بجا۔ چھوٹی بہن ماریا ہاپتی ہوئی اندر داخل ہوئی۔ باجی، آپ کو پتہ ہے نیچے مہروز بھائی قاضی کو لے کر آئے ہیں اور انہوں نے سب کے سامنے پستول اپنے ماتھے پر رکھ لی ہے۔ وہ خوف سے رو دینے کے قریب تھی۔ کہتے ہیں اگر آپ 5 منٹ میں نیچے آ کر شادی کے لیے ہاں نہیں کرو گی تو وہ خود کو گولی مار لیں گے۔ یہ سن کر ہانیہ کے پاؤں ٹھنڈے پڑ گئے، ماتھے پر پسینے کی بوندیں چھلکنے لگی تو وہ شخص واقعی اپنے جنون میں اندھا ہو چکا تھا۔ ایک لمحے کو وہ ساکت ہوئی۔ ماریا رو رہی تھی۔ باجی کچھ کرے نہ کچھ تو کرے۔ ہانیہ کے لیے یہ ایک ایسا لمحہ تھا جہاں ایک طرف کنواں اور دوسری طرف کھائی۔ وہ اس رشتے سے انکار کی اصل وجہ مہروز کو بتا بھی نہیں سکتی تھی اور اسے کچھ ہوتا دیکھ بھی اس کے بس سے باہر تھا۔ اچانک نیچے سے چیخنے رونے کی آوازیں سنائی دینے لگی۔ کوئی مہروز کو روک رہا تھا، کوئی فریاد کر رہا تھا کہ وہ پستول ہٹائے، اور کوئی ہچکیاں لے رہا تھا۔ یہ وہ آوازیں تھیں جنہوں نے ہانیہ کے اندر ہچکولے مارتے ضبط کو توڑ دیا۔ اب وہ کمرے میں نہیں رک سکتی تھی۔ وہ تیزی سے دوپٹے کو سنبھالتی کندھوں میں لرزش لیے سیڑھیوں سے نیچے اتری۔ سامنے کا منظر دیکھ اس کے قدم رک گئے۔ صوفے کے پاس کھڑا مہروز بخت واقعی اپنے ماتھے پر بندوق کی نال رکھے کھڑا تھا، انگلی ٹریگر پر، چہرے پر جنون، آنکھوں میں سرخی اور ہونٹوں پر خاموشی۔ کیا کر رہے ہو مہروز؟ خدا کے واسطے رک جاؤ۔ ہانیہ کی چیخ نکل گئی۔ وہ دیوانہ وار اس کی طرف بڑھی۔ سب کی نظریں ہانیہ پر تھی۔ مہروز کی آنکھیں بھی یکدم ساکت ہو گئیں۔ ہانیہ اس کے بالکل قریب جا پہنچی، اس کے ہاتھ پر ہاتھ رکھا اور کانپتی آواز میں بولے، ایسا مت کرو مہروز، پلیز ایسا مت کرو۔ مہروز نے ہانیہ کی طرف دیکھا، لیکن وہ نظر محبت کی نہیں، نفرت کی تھی۔ پھر وہ اچانک قاضی صاحب کی طرف مڑا اور زہریلے لہجے میں بولا، پوچھیں قاضی صاحب، یہ شادی کرنے کے لیے راضی ہے یا نہیں؟ لہجہ ایسا سرد، ایسا سنگ دل تھا کہ ہانیہ کی ریڑھ کی ہڈی میں سنسناہٹ دوڑ گئی۔ وہ ساکت کھڑی رہ گئی، آنکھیں نم تھی، دل کانپ رہا تھا۔ اس نے پلٹ کر ایک نظر وہاں موجود گھر والوں پر ڈالی جہاں ماں، تائی اماں اور تایا ابو خاموش کھڑے تھے۔ سب کی آنکھوں میں سوال تھے، انتظاریں تھیں مگر زبانیں بند تھیں۔ ہانیہ کی ماں کی آنکھوں میں نمی تیر رہی تھی، تائی اماں کی آنکھوں میں بے بسی، اور تایا ابو ضبط کیے کھڑے تھے، جیسے کچھ بھی کہنے کی ہمت باقی نہ رہی ہو۔ ہر طرف خاموشی تھی۔ مہروز کی نظریں اس کے چہرے پر جمی ہوئی تھی، گویا فیصلہ سننے کا انتظار کر رہی ہوں۔ میں تم سے شادی نہیں کر سکتی مہروز بخت۔ ہانیہ کی آواز لرز رہی تھی مگر اس کے لہجے میں ایک آخری کوشش کی گونج تھی۔ اس شادی سے کسی کو کچھ حاصل نہیں ہوگا، نہ تمہیں نہ مجھے۔ خدا کے لیے اپنے جنون میں اندھے مت ہو۔ یہ کہتے ہوئے وہ ایک لمحے کو سانس روک گئی، جیسے خود سے بھی لڑ رہی ہو۔ مہروز کی آنکھوں میں وحشت اتر آئی۔ اس نے ٹریگر پر اپنی انگلی اور بھی سختی سے جما دی۔ ٹھیک ہے، تو پھر میری موت کی ذمہ دار تم ہوگی۔ اس نے وہ الفاظ اس انداز میں ادا کیے جیسے وہ آخری الٹی گنتی ہو۔ ہانیہ کا دل جیسے رک گیا۔ خدا کے واسطے مہروز، وہ بے اختیار ایک قدم آگے بڑھی مگر مہروز نے انگلی کے اشارے سے اسے روک دیا۔ قریب مت آنا۔ اس کی آنکھیں سرخ ہو چکی تھی، چہرے پر وحشت کی پرچھائیاں تھیں۔ ہانیہ کو لگا جیسے وہ کسی بھی پل خود کو گولی مار دے گا، اور وہ لمحہ آیا۔ اس وحشت، اس بلیک میننگ، اس اذیت بھرے منظر کے سامنے ہانیہ کا ضبط ٹوٹ گیا۔ ٹھیک ہے، وہ چلا اٹھی، آنکھوں سے آنسو بہہ رہے تھے، دل ٹوٹ رہا تھا۔ ٹھیک ہے، مجھے قبول ہے، میں تم سے شادی کے لیے تیار ہوں، بس خدا کے لیے یہ پسٹل ایک طرف رکھ دو مہروز۔ وہ ہاتھ جوڑے گڑگڑاتی رہی، آنکھوں میں خوف شکست کی نمی لیے۔ مہروز کے ہونٹوں پر مسکراہٹ کھل گئی۔ وہ اپنے مقصد میں کامیاب ہو چکا تھا، اس نے آہستہ سے پسٹل نیچے رکھی اور قاضی صاحب کی طرف اشارہ کیے، آئیے مولوی صاحب، نکاح پڑھائیے۔ چند ہی لمحے بعد قاضی صاحب نے نرمی سے ہانیہ کی طرف دیکھا، بیٹی کیا آپ کو یہ نکاح قبول ہے؟
हानिया ने एक नज़र अपनी माँ, ताया और ताई अम्मा की तरफ देखा। सबकी आंखों में आंसू थे लेकिन ज़बानें खामोश। इसने सर झुकाया, कबूल है। इसकी आवाज़ टूटी हुई थी, जैसे अल्फाज नहीं, खुद सुपुर्दगी हो। और वो लम्हा जो इसकी ज़िंदगी का सबसे तल्ख फैसला बन गया, हमेशा के लिए इसकी तकदीर पर महरोज़ बख्त का नाम लिख दिया गया। घर का माहौल ऐसा लग रहा था जैसे निकाह नहीं हुआ बल्कि किसी की मौत वाक़या हुई है। किसी के चेहरे पर खुशी का तासुर नहीं था। हर तरफ एक गहरी खामोशी थी जो दिन को चीर रही थी। हानिया सर झुकाए चुपचाप निकाह के बाद उठकर अपने कमरे की तरफ बढ़ने लगी, लेकिन इसके कदम जैसे ज़मीन पर गिरते नहीं, घसीटते जा रहे थे। इसी लम्हे महरोज़ वक्त की गिरफ्तार आवाज़ पूरे हाल में गूंजी, तुम्हारा कमरा आज से वो नहीं बल्कि ये है। सब चौंक कर इसकी तरफ मुतवज्जा हुए। महरोज़ ने नीचे पोर्शन में बने अपने कमरे की तरफ इशारा किया, और यहाँ भी हम बस कुछ ही दिन रहेंगे। मैं अपना अपार्टमेंट सेट करवा रहा हूँ, इसके बाद हम वहाँ शिफ्ट हो जाएंगे। इसके लहजे में कोई नरमी ना थी, जैसे वो किसी फैसले का ऐलान कर रहा हो, ना कि नई ज़िंदगी की शुरुआत। हानिया के कदम वहीं रुक गए। इसने एक नज़र अपनी अम्मा पर डाली। सुल्ताना बेगम के चेहरे पर गुस्से और दुख की परछाइयाँ उभर आई। क्यों यहाँ क्यों नहीं रहोगे? इकलौते बेटे हो मेरे, ये घर भी तुम्हारा है। वो एकदम बोल उठी। किस बात की कमी है यहाँ? महरोज़ का चेहरा जर्द रहा। ये मेरा पहला और आखिरी फैसला है अम्मा। मैं अपनी बीवी को लेकर अलग अपार्टमेंट में रहूँगा। मुझे सुकून चाहिए अपनी ज़िंदगी में, इतने सारे लोगों के बीच। पहले ही बहुत डिस्टर्ब ज़िंदगी गुजार चुका हूँ। फिर वो एक झटके से हानिया की तरफ मुड़ा। हानिया जाओ मेरे कमरे में। यह हुक्म नहीं, ज़बरदस्ती थी। सबके सामने इसके सर्द लहजे ने हानिया को मजबूर कर दिया। वो खामोशी से नीचे पोर्शन की तरफ बढ़ गई। महरोज़ काजी साहब को दरवाजे तक छोड़ने बाहर निकल आया। हाल में मौजूद हर फर्द कैसे बेजान हो चुका था। किसी के पास कोई लफ्ज़ नहीं था और कोई जवाब भी नहीं। सुल्ताना बेगम ने एक नज़र अपनी देवरानी हानिया की माँ और फिर अपने शौहर पर डाली। इनकी आंखों में फ़कत खाली मन था। फिर वो गुस्से से पैर पटकती हुई अपने कमरे में गई। इनका इकलौता बेटा हमेशा इनके अरमानों पर पानी फेर देता था, और अब तो वो घर ही छोड़कर जाने की बात कर रहा था। काजी साहब को दरवाजे तक रुखसत करते महरोज़ ने रस्मी अंदाज में शुक्रिया अदा किया। काजी साहब चंद लम्हे खामोश रहे, फिर धीरे से बोले, बेटा तुमने ज़बरदस्ती निकाह तो कर लिया है, लेकिन इस रिश्ते को निभाने के लिए तुम्हें बहुत हिम्मत और ज़र्फ़ चाहिए होगा। मुझे दिल से अफसोस है कि आज का निकाह खुशी से नहीं जबर से हुआ है। ये बच्ची तुमसे मोहब्बत में नहीं खौफ में राज़ी हुई है। इनके लहजे में गहरी नदामत थी। वो जानते थे कि हानिया अपनी मर्ज़ी से नहीं बल्कि धमकियों के ज़ेरे असर निकाह पर मजबूर हुई है, मगर वो भी महरोज़ बख्त के दबाव और ज़िद के आगे मजबूर हो गए थे। महरोज़ के चेहरे पर कोई नदामत नहीं थी। वो तल्खी से मुस्कुराया और बोला, काजी साहब ज़्यादा फ़िक्र न करें, वो कोई छोटी बच्ची नहीं, 20 साल की समझदार लड़की है। बस वक्ती ज़िद थी, शादी से घबरा रही थी, अब ठीक हो जाएगी। वैसे भी मंगनी पहले ही मुझसे थी। फिर आवाज़ दबाकर कहा, और जो रकम आपको दी है वो बस आपकी खिदमत का शुक्रिया है। अब आप जाएं, आपका काम मुकम्मल हो गया। काजी साहब ने दुख भरी नज़र डाली, मगर कुछ कहे बगैर दरवाजे से बाहर निकल गए। महरोज़ बख्त ने पलटकर लाउंज की तरफ देखा। वहाँ सन्नाटा छाया हुआ था। इसने नीचे वाले पोर्शन के बंद दरवाजे पर नज़र दौड़ाई, फिर लंबे लंबे कदम उठाता अपने कमरे की तरफ बढ़ा। दरवाज़ा खोलकर बंदर दाखिल हुआ। कमरे की मध्यम रोशनी में हानिया बिस्तर पर बैठी नजर आई। इसका सर झुका हुआ था, हाथ आपस में जकड़े हुए, जैसे वो अभी भी समझने की कोशिश कर रही हो कि इसकी ज़िंदगी पल भर में कैसे बदल गई। यही मंजर महरोज़ वक्त के अंदर के जनून को और भी हवा दे गया। चेहरे पर तंजिया मुस्कुराहट सजाए वो आहिस्ता आहिस्ता कदम उठाता हानिया के सामने जाकर रुक गया। मिसिस महरोज़ वक्त, वो अपने बाजू सीने पर लपेटे तमस्कुर भरी निगाह से इसे घूर रहा था। कैसा लग रहा है इस कमरे में आकर? इसकी नज़रें जैसे शोले उबल रही थी। हानिया को लगा वो इसके वजूद को जला कर रख देगा। क्या मिला तुम्हें ये सब करके? हानिया की आवाज़ कांप रही थी। मैंने तुम्हें पहले ही साफ साफ कह दिया था कि मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहती, फिर तुमने क्यों ज़बरदस्ती की? तुम्हें क्या लगता है तुमने ये सब करके क्या हासिल कर लिया? इसकी आंखों से आंसू बहने लगे। बगैर रुके रवानी से महरोज़ बख्त का चेहरा तनाव में आ गया। वह एक कदम और करीब हुआ, इसकी आंखों में झांका और सर्द लहजे में बोला, जो हासिल करना था वो मैं कर चुका हूँ। मैं तुम्हें इज्जत और मोहब्बत से अपनाना चाहता था, लेकिन तुमने मुझे ठकराया। मेरे जज्बात, मेरे वादे सबको रौंद डाला। अब जो कुछ बचेगा वो सिर्फ मेरी नफ़रत होगी।
اور تمہاری زندگی وہ ہر دن ہر رات میرے ہاتھوں اذیت کا نمونہ بنے گی۔ اس نے دانستہ اپنے لہجے میں زہر گھولا تھا اور